مرحبا مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا پیارے کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا اچھے کی آمد مرحبا یہ نذرانہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں کے جی این گروپ سیون سمیر سدوانی مورگی یہ نذرانہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں کے جی این گروپ سیون سمیر سدوانی مورپی یہ نذرانہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں کے جی این گروپ سیون سمیر سدوانی مورپی
ये नजराना आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं KGN ग्रुप सेवन समीर सदवाणी मोरबी। ये नजराना आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं KGN ग्रुप सेवन समीर सदवाणी मोरबी।